سب سے پہلے توحید کی دعوت دی اور انہیں شرک سے ڈرایا. چنانچہ اللہ تبارک تعالیٰ نے فرمایا وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ. شرک ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے دوسری جگہ پر ارشاد فرمایا اِنَّهُ مَنْ يُشْرِكْ بِاللَّهِ فَقَدْ حَرَّمَ اللَّهُ عَلَيْهِ الْجَنَّةِ وَمَأْوَاهُ النَّارُ وَمَا لِلظَّالِمِينَ مِنْ أَنصَارٍ. محترم سامعین کرام، اللہ تبارک تعالیٰ کا ہم تمام لوگوں کے اوپر یہ شکر و احسان ہے کہ اس رب نے ہمیں بہت سی نعمتوں سے نوازا کہ جن نعمتوں کو اگر گننا چاہیں، شمار کرنا چاہیں تو ان کو گن نہیں سکتے. وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، کہ اگر تم اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو گننا چاہو، شمار کرنا چاہو تو اسے شمار نہیں کر سکتے ہو. اور ان تمام نعمتوں میں سب سے بڑی نعمت کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے ہمیں نعمت اسلام سے نوازا اور ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہونے کا شرف بخشا. برادران اسلام، اس روئے زمین پر جتنے بھی انبیاء کرام بھیجے گئے، تمام انبیاء کرام علیہ السلام نے اپنی اپنی قوموں کو سب سے پہلے توحید کی دعوت دی اور انہیں شرک سے ڈرایا. چنانچہ اللہ تبارک تعالیٰ نے فرمایا وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ، کہ ہم نے ہر امت کے اندر ایک نبی بھیجا اور اس نبی کو ہم نے اس بات کا حکم دیا کہ صرف اور صرف میری عبادت کریں. وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ، اور یہ کہ تم غیر اللہ کی عبادت سے بچو. تو جتنے بھی انبیاء کرام آئے، سبوں نے اپنی قوموں کو توحید کی دعوت دی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم شہر مکہ کے اندر نبی بنا کے بھیجے گئے اور آپ نے برابر ہی صدا بلند کی یا ایوہ الناس قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا، کہ اے لوگو تم کلمہ لا الہ الا اللہ کے قائل ہو جاؤ، اسی میں تمہاری کامیابی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نبوت ملنے کے 10 سال تک آپ توحید کی دعوت دیتے رہے، بلکہ ہجرت سے 2 یا 3 سال پہلے یہ نماز کی فرضیت ہوئی، ورنہ آپ کی پوری دعوت توحید کی تھی. اور توحید کہتے ہیں کہ جعل الشیء واحدا، کہ کسی ایک چیز کو ایک جاننا. اور چونکہ توحید کی 3 قسمیں ہیں، ایک ہے توحید الوہیہ، دوسری ہے توحید ربوبیہ، اور تیسری ہے توحید اسماء و صفات. توحید الوہیت کا مطلب یہ ہے کہ تمام قسم کی عبادتیں صرف اور صرف ایک اللہ کے لیے کی جائیں، یہ ہے توحید الوہیت. توحید ربوبیت یہ ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ ہی کو خالق و مالک اور رازق اور پورے کائنات کا چلانے والا نگہبان صرف اور صرف اللہ کو سمجھا جائے. توحید اسماء و صفات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو اسماء و صفات اللہ کے لیے ثابت کیے ہیں، ان کو ایسے ہی اللہ تعالیٰ کے لیے ثابت مانا جائے، اس کے اندر کسی قسم کی تاویل نہ کی جائے، اللہ تعالیٰ کی تشبیہ کسی سے نہ کی جائے. لیس کمثلہ شیء وہو السمیع البصیر، کہ اللہ تعالیٰ کی مثل کوئی چیز نہیں ہے. اللہ تعالیٰ سمیع ہے، اللہ تعالیٰ بصیر ہے، سننے والا ہے اور دیکھنے والا ہے.
یہی وہ عقیدہ توحید ہے کہ جس کی دعوت تمام انبیاء کرام نے دی اور خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی کی دعوت دی. چنانچہ اللہ تبارک تعالیٰ نے قرآن کریم کی سورہ داریات کے اندر فرمایا وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون کہ ہم نے انسانوں اور جناتوں کو اس لیے پیدا کیا ہے تاکہ وہ میری عبادت کریں. ابن عباس رضی اللہ عنہما اس کی تفسیر میں فرماتے ہیں اے لیوحدون تاکہ وہ انس و جن یہ میری وحدانیت کے قائل ہوں. یہی وہ عقیدہ توحید ہے کہ عقیدہ توحید ہی کی سلامتی پر انسان کے دوسرے تمام اعمال کے قبول ہونے کا دار و مدار ہے. توحید کے اپوزٹ جو چیز ہے وہ کیا ہے؟ شرک ہے. یہ وہ شرک ہے کہ جس کے بارے میں اللہ تبارک تعالیٰ نے قرآن کریم کے اندر ارشاد فرمایا ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء کہ اللہ تبارک تعالیٰ کے ساتھ اگر شرک کیا جائے تو اللہ تعالیٰ شرک کو معاف نہیں کر سکتا ہے. ہاں شرک سے جو کمتر گناہ ہیں اللہ تعالیٰ ان گناہوں کو چاہے تو اپنی مشیت سے معاف کر سکتا ہے. یہ وہ شرک ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے دوسری جگہ پر ارشاد فرمایا انہو من یشرک باللہ فقد حرم اللہ علیہ الجنہ ومأواہ النار وما للظالمین من انصار کہ جس کی موت شرک کرتے ہوئے ہو گئی اللہ تبارک تعالیٰ نے ایسے انسان کے اوپر جنت کو حرام کر دیا ہے اور ایسے انسان کا ٹھکانہ جہنم ہے اور ظالموں کے لیے اللہ تعالیٰ کی ہاں کوئی مدد نہیں. تیسری جگہ اللہ تبارک تعالیٰ نے ارشاد فرمایا لئن اشرکت لیحبطن عملک ولتکونن من الخاسرین اللہ تبارک تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کر کے فرمایا جبکہ یہ حکم تمام امتیوں کے لیے ہے کہ اے نبی اگر تم سے ذرہ برابر شرک ہو گیا تو تمہاری عبادتیں رائگاں ہو جائیں گی بیکار ہو جائیں گی اور تمہارا انجام خسارہ پانے والوں میں سے ہو